أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. مملکت ہونی چاہیے تو اس قرارداد نے اس دن نے تحریک پاکستان کو ایک نئی جہت ایک نئی سمت اور واضح ڈائریکشن اور منزل مقصود دیا تمام رہنماؤں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں جنہوں نے بے مثال قربانیوں کے ذریعے قوم کو متحد کرنے کے لیے جدوجہد کی نوجوانان کے لیے جاننا ضروری ہے کہ پاکستان ایک طویل جمہوری جدوجہد سے معرض وجود میں آیا اور اب اس کے استحکام اور ترقی کی کلید سخت محنت دیانتداری اور اخلاقیات میں مضمر ہے یہ دن مناتے ہوئے ہمیں قائد اعظم محمد علی جناح کے دیوے سنوری اصولوں ایمان اتحاد اور تنظیم پر کاربند رہنے کی ضرورت کامیاب پاکستان پروگرام نوجوانوں کاشتکاروں چھوٹے کاروبار اور کم لاگت کے مکانات کے شعبے کے لیے زبردست اقتصادی فوائد کا کرپشن کے خاتمے اور اخلاقی معیارات کو بلند کرنے کے جدید کے لیے اس جذبے کی ضرورت ہے جس کا مظاہرہ ہمارے آبا اجداد نے تحریک آزادی کے دوران کیا پاکستان پیدا ہوا اکثر پاکستان بندش اور ماورائے عدالت قتل اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ اگر مسلمان متحدہ ہندوستان میں ہندو اکثریت کے رحم و کرم پر رہتے تو ان کا کیا حشر ہوتا ایسی جد و جہد میں آزادی کا حصول نس کام سمجھا جاتا ہے اس میں مختلف قومیتوں اور اقلیتوں کو ایک قوم میں یکجا کرنا قانون کی بالادستی یقینی بنانا اس میں مختلف قومیتوں اور اقلیتوں کو ایک متحد قوم کی حیثیت میں یکجا کرنا سماجی اور طبقاتی حیثیت کی بنیاد پر امتیاز ختم کرنا دہشت گردی اور اندرونی خلفشار کا خاتمہ اور سب سے بڑھ کر ریاست کے تمام شہریوں کے انسانی حقوق کا تحفظ کرنا شامل ہے پولیو اور کرونا پر قابو پانا اس تمام چیلنجز پر اجتماعی کوششوں سے قابو پایا جا سکتا ہے وہ دن دور نہیں جب پاکستان ایک معاشی طور پر مضبوط ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا حساب المیزان ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا یا اللہ ہمارے ملک پاکستان کو پاکستان بنانے کی لوگوں کو صادق اور امین بنا اور ہمیں صادق اور امین حکمران عطا فرما استحکام خوشحالی اور ترقی عطا فرما اور یا اللہ ہمیں اس کرونا کی وبا سے نجات آپ میں سے جو کمیونٹی کے پرانے لوگ ہیں سورہ فاتحہ اور مغفرت اب کا بھی انتظام ہے رائٹ سائڈ پہ انٹری کے ساتھ ہی تو ہم آپ سب کو تو ریکویسٹ کریں گے کہ آپ ہمارے ساتھ جوائن کر لیں لیکن ریکویسٹ یہ ہے کہ خواتین فوراً چوری مجھے پکڑا تو بانٹنا چاہیے صاحب
بھائی صاحب کل اس نے سربیت دینا او کیک مگ چلا فوٹو بنا لو ہو رہی ہے او کی ہو گیا بھائی صاحب ہو گیا